पिछले कुछ अरसे से वतन अजीज में प्राइवेट टीवी चैनल्स में बड़ी तेजी के साथ इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से उनके दरमियान सख्त मुकाबला भी शुरू हो चुका है। मगर बाज माहिरीन समाजियात और दानिश्वर कहते हैं कि रेटिंग की इस दौड़ में खबरों, इश्यूज और नॉन इश्यूज को पेश करते हुए इस बात का ख्याल नहीं रखा जाता कि इसके मुआशरे पर क्या असरात होंगे। देखने में भी यही आता है कि टीवी चैनल्स माहिरीन समाजियात से रहनुमाई नहीं लेते। आज दीनो दानिश में हम मीडिया और समाजियात के माहिरीन की मदद से इस बात का जायजा लेंगे कि मीडिया के मुआशरे पर असरात ज्यादा मुस्बत हैं या मनफी। टीवी चैनल चलाना अगर बुनियादी तौर पर एक कारोबार है तो आम कारोबार और इस कारोबार में क्या फर्क है? ये हकीकत है कि मुआशरे में अहले नजर भी हैं और तमाशाई भी, और तमाशाई निस्बतन बहुत ज्यादा हैं। तो क्या ऐसे में मीडिया को मुआशरे का पैरोकार बन जाना चाहिए या रहनुमा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो सरअसर रहमत है, जिसकी शफ़क़त अबदी है। ख़ातिन व हज़रात, ये प्रोग्राम है दीन व दानिश, और आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम दीनी, इल्मी और समाजी मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते हैं, वो मौज़ूआत जो हमारे आज के ज़िंदा मसाइल हैं। आपने हमारा पैकेज मुलाहज़ा फरमाया। आज हम इस बात पर गौर करेंगे और अपने मुशरका से गुफ्तगू करेंगे कि मीडिया के हमारे समाज पर, हमारे माशरे पर, हमारी पब्लिक पर क्या असरात हैं। इस सिलसिले में जो मेहमान आज हमारे साथ होंगे, मैं उनका तारुफ आपसे कराए देता हूँ। हमारे साथ दाएं जाने तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर मोहम्मद हफीज़ साहब। आप हमारे प्रोग्राम में पहले भी तशरीफ़ लाते रहते हैं। प्रोफेसर हैं, हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट हैं शोबा इल्म समाजियात सोशियोलॉजी के जामिया पंजाब लाहौर। डॉक्टर साहब को खुशामदीद कहता हूँ। और हमारे बाएं जानिब बैठे हैं बहुत मकबूल हमारे सीनियर एंकर जनाब मुबश्शिर लुक़मान साहब। थैंक यू सर। थैंक यू। ख़ातिन हज़रात, मैं गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले डॉक्टर हफीज़ साहब से बात कर रहा था कि मैं चाहूँगा कि एक समाजी माहिर के नुक़्ता नज़र से जो मीडिया को इन्होंने यहाँ ग्रो करते हुए देखा है, ये गुज़श्ता 5-7 साल में जब से सैटेलाइट चैनल्स आए हैं, ज़ाहिर प्रिंट मीडिया तो हमारे यहाँ पहले ही से राज था, तो वो क्या तब्दीली आप माशरे में देखते हैं, वो क्या खैर है, वो क्या ख़राबी है जो वजूद में आई है? डॉक्टर साहब। जी बहुत शुक्रिया जी। पहले तो ये कहना चाहूँगा कि कोई चीज़, कोई इल्म, कोई एक्शन मीडिया उसमें शामिल है, ख़ुद से अच्छा या बुरा नहीं होता। उसका पब्लिक पे, मुआशरे पे, लोगों पे, मुल्क पे क्या असरात मुरतब होते हैं, अगर वो अच्छे हैं कलेक्टिविटी के लिए, लोगों के लिए, मुआशरे के लिए, तो फिर वो चीज़ अच्छी है। और अगर उसके असरात बुरे हैं, नेगेटिव हैं, तो वो चीज़ बुरी है। अच्छा, यहाँ पे ये भी कहता चलूँ कि कोई चीज़ भी ऐसी नहीं होती जो सिर्फ बुरी हो या सिर्फ अच्छी हो। देखना ये होता है किसी चीज़ के असरात ज़्यादा अच्छे हैं या ज़्यादा बुरे हैं। अगर ज़्यादा अच्छे हों तो उसको हम चीज़ को अच्छी कहेंगे, और अगर ज़्यादा बुरे हों तो ज़्यादा उसको बुरा कहेंगे। अब इसमें भी क्वालिफिकेशंस हैं कि अच्छा किसको कहते हैं, बुरा किसको कहते हैं। वो सब्जेक्टिव चीज़ है, लेकिन फिर भी जिक्र करना चाहूँगा। अब अच्छा एक ये है कि हमारे लोगों की लाइफ क्वालिटी में किसी चीज़ ने अगर पॉजिटिव रोल प्ले किया, अच्छा रोल प्ले किया, तो वो अच्छी है। इसका मतलब वो हमारे मुआशरे के लोगों की लाइफ क्वालिटी को किसी ज़रूरत को पूरा किया। एक और बात भी है, ये कॉम्प्लिकेशंस हैं, इनके बगैर चीज़ें समझ में नहीं आती हैं। एक चीज़ ये हो सकता है कि उसका आज तो किसी वजह से नुकसान है, हो सकता है कल लॉन्ग टर्म में उसका बहुत फ़ायदा हो। ये भी इम्पॉर्टेंट है। कोई चीज़ आज अच्छी है, कल उसका बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, और वाइसी वर्सा। ये सारी चीज़ें इसकी कॉम्प्लिकेशंस हैं, और इस वजह से इस तरह के मौजू को समझने के लिए ये छोटे प्रोग्राम बाज़ इतने हेल्पफुल नहीं होते, लेकिन फिर भी आपको मुबारकबाद देता हूं कि आपने इसको उठाया और लोगों तक इसकी सेंसिटिविटी को पहुंचाने की कोशिश की। और अगेन ये भी वही बात है कि मीडिया की साइड की भी कुछ मुश्किलात होती है ना, यानी अब उनको इसी 1 घंटे के प्रोग्राम में इसको समेटना है, तज्जिया करना है, इसका सोल्यूशन बताना है, मुख्तलिफ पॉइंट्स ऑफ व्यू को लेके आना है। बिल्कुल, ये सही बात है। मैं आपको एक मीडिया के रेफरेंस से एक बात बताता हूँ, और उसके बाद थोड़े से इसके जो पहलू हैं, जो जेनेरिक पहलू हैं, उनका जिक्र करता हूँ। कुछ अर्सा पहले मीडिया पे एक खुदकुशी का जिक्र किया गया, जिसमें एक बच्ची घर में इंसेक्टिसाइड पी के खुदकुशी करती है, और उसको एक लिहाज से टेलीविज़न पे वो जैसे ढंढोरा पीटते हैं ना, ऐसे ढंढोरा पीटा गया। जब ये ढंढोरा पीटा गया तो मैं एज ए स्टूडेंट ऑफ सोशियोलॉजी
میں نے یہ کہا کہ اس کی وجہ سے اب اور بہت سارے اس طرح کی خودکشیاں ہوں گی، کیونکہ یہ ایک اسکیپ گوٹ کے طور پہ یا ایک اسکیپ کے طور پہ بتایا گیا. مسائل تو بشمار ہے لوگوں کو، تو لوگوں کو پتا ہوگا اچھا یہ تو میرے گھر میں چیز پڑی ہوئی ہے میرے مسائل سے چھٹکارے کے لیے. تو کئی خودکشیاں واقعی اس کے بعد ہوئیں. یہ تو میں نے اس کا ایک وہ آسپیکٹ بتایا. اویئرنیس ہے، اویئرنیس سے بعض اوقات نقصانات بھی ہوتے ہیں. تو یہ میں نے اس لیے بات بتائی. بات میں جو کرنا چاہتا ہوں کہ میڈیا، میں ایک دن اخبار پڑھ رہا تھا تو اخبار پہ قیمت لکھی تھی 12 روپے. اخبار کو میں نے جب دیکھا تو اخبار کے صفحات تھے 12. جب وہ کاغذ خریدنے جائیں تو وہ 12 روپے کے کاغذ نہیں ملیں گے، اس کے اوپر تو بے شمار پیسہ خرچ ہوتا ہے اس کو پبلش کرنے میں. تو کس کے لیے یہ کام کرتا ہے؟ جب میڈیا ایک یا اخبار کی آرگنائزیشن ایک پروفٹ آرگنائزیشن ہے، میرے خیال میں اس میں کنسنسس ہوگا. یہ بھی ایک ایشو ہے کہ جو ہر کسی شعبہ زندگی کے کسی کام میں ظاہر معالی اور معاشی پہلو ہوتے ہیں، فائنینشیل سائیڈ ہوتی ہے. آپ اجازت دیں کہ میں اس موقع پر مبشر صاحب کا بھی انپٹ لے لوں تاکہ ساتھ ساتھ ہم آگے بڑھتے رہیں. بیسک سوال یہ ہے کہ آپ خود یعنی میڈیا کی سائڈ پر ہیں، یہ تو ایک ظاہر اسکالرلی سائڈ ہے، ایک ایکیڈیمک سائڈ ہے. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ اس کے مثبت اثرات کیا ہیں، منفی اثرات کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو آپ کا شکریہ. ویسے تو اس کے صرف مثبت اثرات ہیں، کچھ نہ کچھ منفی بھی ہیں، لیکن جو میں پہلے قرض کر دوں، اگر آپ برا نہ منائیں کیونکہ میری وجہ شہرت کو اچھی باتیں تو ہے نہیں، تو میں کہتا ہوں آپ نے جتنی گفتگو کی وہ انتہائی منافقانہ تھی، انتہائی منافقانہ گفتگو کی. اس کی وجہ یہ کہ آپ مجھ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ میں اشتہاروں کے پیسے نہ لوں. آپ کیا بغیر تنخواہ کے کام کرتے ہیں؟ آپ روز اپنا جلوس نکال رہے ہوتے ہیں کہ ہماری تنخواہیں بڑھاؤ. ڈاکٹرز نکال رہے ہیں، نرسیں نکال رہی ہیں، ٹیچرز نکال رہے ہیں، اساتذہ. پوائنٹ یہ ہے کہ دیکھیں کمرشل ایسپیکٹ کو آپ اگنور نہیں کر سکتے. دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ سائڈ، اٹ میکس اس لیو. میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں آپ ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں کہ 2002 کے اندر آپ کے میڈیا کی جو کل ایڈورٹائزنگ ویلیو تھی نا وہ 5 بلین تھی، سلائٹلی لیس دین 5 بلین. 2009 میں یہ 20 بلین تک پہنچ گئی ہے. پوری دنیا میں اگر آپ موازنہ کرتے ہیں تو ان ٹرمز آف پرسنٹیج اتنی گروتھ جو میڈیا کے اندر ہے پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے جو صرف پاکستان کے اندر ہے. یہ ضرور اس میں ایک فیکٹ ہوا ہے کہ ہم گرو بڑی تیزی سے ہو رہے ہیں اور میچورٹی ہماری کم سے یعنی سلو ہے اس میں آتے ہوئے. اچھا میچورٹی کیوں کم ہے کہ اگر 100 چینل کھل گیا ہے اور ہر چینل کو ایک پیٹرن پہ ایک ٹاک شو کرنا ہے، تو میں ایک چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں کیونکہ ٹاک شو سے میرا تعلق ہے تو میں اسی کی بات کر رہا ہوں. تو اس نے ٹاک شو کر لیا. اب ٹاک شو ہوسٹ کے لیے بیسک ریکوائرمنٹ جو اس نے دیکھنی ہے کہ یار یہ پریزنٹیبل ہے کہ نہیں، شکل اچھی لگتی ہے کہ نہیں، چرب زبان ہے کہ نہیں، ذرا فل بدی سوال کر لے گا کہ نہیں کر لے گا، اور چلو اس کو ڈال دو، باقی ہم پروڈیوسر وغیرہ ایسوسیٹ وغیرہ مل کے اس کو خود گائیڈ کر دیں گے. IFB پہ بتاتے رہیں گے یہ سوال ہے یہ سوال ہے. کوئی زیادہ مہنگا چینل ہے وہ کہہ دے گا اچھا ہم ٹیلی پرومپٹر بھی دے دیں گے اس کو، فائن. ویک ایریاز بن جاتے ہیں. یس جو انہوں نے بات کی میں اس کی ڈائریکٹ جو بات میں لے رہا ہوں کہ میڈیا کیا ذمہ دار ہے یا نہیں ہے. 2 سال تک اس ملک کا میڈیا آپ کو ایجوکیٹ کرتا رہا عدلیہ کی آزادی کے اوپر. کیا وہ ذمہ داری کا ثبوت نہیں تھا؟ ٹھیک ہے نا. 2 سال تک اس میڈیا نے جو ہے امریکہ نواز پالیسیز کی انتہائی شدت سے مخالفت کی، اور جب صوفی محمد کو پورا ٹائم ملا میڈیا کے آگے، پوری حکومت مشرف کی، پوری حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی اور اپنی کوئلیشن کی، صوفی محمد کو برا نہیں کرا سکی، لیکن ایک فری پریس کانفرنس جو کی صوفی محمد نے، انہوں نے تمام ملک کو اپنے خلاف کر لیا. وہ ایکسپوز ہو گئے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارا کام ہے انفارمیشن دینا. وہ تو ڈاکٹر صاحب نے ہمارا کام انفارمیشن روکنا نہیں ہے. پہلی بات حرمت کا پاس ضرور ہو سکتا ہے خبر کی، کہ اگر ایک خبر کی وجہ سے، جیسے انہوں نے خبر کی اگزامپل دی، اگر مجھے یہ ایک لگے کہ یار اس سے کہیں زیادہ خودکشیاں نہ بڑھ جائیں تو یقیناً اس خبر کو روکنا ہی مناسب ہے. یا ایک دہشت گردی کا اگر واقعہ، اگر میں اس کو کھل کے یعنی ان لمیٹڈ پیریڈ آف ٹائم تک اس کو ایکسپوجر دے رہا ہوں تو وہ ایک یقیناً میرا خیال ہے کہ آپ بھی اگری کریں گے اور ڈاکٹر صاحب بھی غالباً اگری کریں گے کہ یہ مسئلہ نہیں ہے کہ کیا دینا ہے اور کیا نہیں دینا. اصل بات یہ ہے کہ آپ میڈیا سے کمرشلزم کو نہیں نکال سکتے. وہ ہم وہ بھی کریں گے کیونکہ آپ کی زندگی سے بھی نہیں نکل سکتا، ان کی زندگیوں سے بھی نہیں نکلے گا. بات تو ہم کرتے ہیں، میں تو بغیر تنخواہ کے کام نہیں کروں گا، میں بھی دنیا چھوڑ دوں گا. گزارش سنیں، ہم اس بات پر اگری کر رہے ہیں یہاں تک پہلے سیگمنٹ میں کہ میڈیا ایک ذریعہ ہے، میڈیم ہے، اس کو استعمال اچھا بھی ہو سکتا ہے، برا بھی ہو سکتا ہے، اور کیسے ہو سکتا ہے اس سے ڈیپینڈ کرتا ہے اور اختلاف. دیکھیں ایک میری بات سنیں، اگر ایک کمپیوٹر ایکسپرٹ
کسی میڈیا آرگنائزیشن کے اندر بیٹھ کے کام کر رہا ہے, میری ہو سکتا ہے باتیں ان کو بری لگیں, لیکن وہ کوالیفائی نہیں کرتا جرنلسٹ کہلانے کو. اگر وہ ایک گرافکس والا کسی طرح پرنٹنگ پریس جو ہے وہ میڈیا کا ٹول ضرور ہے, وہ تو یہ بھی ہے, قلم بھی ہے, تو کیا قلم کو بین کر دیں ہم ایک تجزیہ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں, ہم ایجوکیٹ کرتے ہیں نا جو میڈیا کے ذریعے. دونوں مہمانوں سے گزارش ہے خواتین حضرات ایک بریک کی اجازت دیجیے.